अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसिफ़ अली ख़ान। एक सवाल जो आपकी तरफ से आया वो ये कि अक्सर जब मैं कोई काम का इरादा करती हूँ तो वो काम कर नहीं पाती, बीमार पड़ जाती हूँ। बहुत मुश्किल होता है हिम्मत करना उस काम को करने की। बराए मेहरबानी मेरी रहनुमाई फ़रमाएँ। देखिए, बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल है ये इस हवाले से कि बहुत सारे टाइम आपने देखा होगा कोई काम आप करना चाहते हैं, बीमार पड़ गए, कोई रुकावट आ गई, ठीक है, बार बार रुकावटें आ गई हैं, आपके साथ कोई ना कोई मसला हो रहा है। आपको लगता है बास तो ये समझते हैं कि मुझ पे किसी ने कुछ करवा दिया है, ठीक है, यानी मुझ पे कोई जादू करवा दिया है, और फिर हम जो है वो उल्टे सीधे लोगों के पास भाग रहे होते हैं अपना जो है ना ताबीज़ गंडे लेने के लिए। ये क्या नफ्सियात इसके बारे में क्या बताती है कि जब भी हम कोई हदफ बनाते हैं, कुछ काम करना चाहते हैं, ठीक है, तो बाज़ औक़ात हमारा अनकॉन्शियसली हम उसे करना नहीं चाह रहे होते हैं। बाज़ औक़ात जब हमें कोई मुश्किल काम करना हो, मुश्किल फ़ैसले लेने हों या अपने कंफर्ट ज़ोन से बाहर आना हो, ऐसे में हमारा जो लाशऊर होता है ना, वो उसका काम ये होता है हमें कंफर्ट में रखना। वो नहीं चाहता कि हम आउट कंफर्ट ज़ोन से बाहर आएँ, वो नहीं चाहता हम चेंज को एक्सेप्ट करें, हमारा लाशऊर नहीं चाहता, ठीक है? उसको प्रोग्राम करना होता है, ठीक है? उससे पहले तक वो रेजिस्टेंस क्रिएट करता है, यानी कि रुकावट डालता है, आपको आपका दिल नहीं लगेगा, ठीक है? अच्छा, इसको कहते हैं डिफेंस मैकेनिज़्म, कि ये जो बीमार पड़ जाना है ना, ये डिफेंस मैकेनिज़्म होता है कि अचानक से हमारी बॉडी, क्योंकि अनकॉन्शियस नहीं चाह रहा, तो वो क्या करता है, अनकॉन्शियस को ये पता है कि अगर मैं इसको बीमार कर दूँगा तो ये इस काम से हट जाएँगे ये लोग, तो वो आपको बीमार करता है, ठीक है? अक्सर बच्चों का एग्ज़ाम से पहले तबीयत ख़राब हो जाती है। ये डिफेंस मैकेनिज़्म काम कर रहा होता है कि वो किसी तरह बचने के लिए कि शायद बीमारी से सिम्पैथी मिल जाए, ठीक है? एंग्ज़ायटी से भी होता है, लेकिन डिफेंस मैकेनिज़्म भी होता है कि हम बीमार पड़ जाते हैं। अक्सर बच्चों के स्कूल के अंदर तबीयत ख़राब हो जाती है जब उन्हें पता होता है कि आगे 2 पीरियड के बाद मुझे कोई असाइनमेंट सबमिट करवाना है या कोई टेस्ट है। तो ये सारे क्या हैं, डिफेंस मैकेनिज़्म है, आपको रोकते हैं वो काम करने से। और आपको लगता है कि किसी के हसद हो गई है, मुझे नज़र लग गई है, मुझे किसी ने कुछ करवा दिया है, मुझे बांध दिया है, मुझसे ये फ़ैसला नहीं लिया जा रहा। ऑल इज़ योर अनकॉन्शियस, आपका अनकॉन्शियस उसको प्रोग्राम करने की ज़रूरत है। ये प्रोग्राम कैसे होगा? 2 चीज़ें हैं। सबसे पहला काम कि जो चीज़ भी आप चाहते हैं, जो आप जिस चीज़ के लिए आगे बढ़ रहे हैं, जो फ़ैसला लेना चाह रहे हैं, जो हदफ़ है, जो अचीवमेंट आप हासिल करना चाहते हैं, उसको विजुअलाइज़ कीजिए कि आपने वो अचीवमेंट हासिल कर ली है, ठीक है? अब उसको जब मैंने हासिल कर लिया है, तो मुझे उससे क्या फ़ायदे हो रहे हैं, ठीक है? ये विजुअलाइज़ कीजिए, देखिए आँखें बंद करके क्या-क्या फ़ायदे हो रहे हैं। मैं कितना लोगों को मुतासिर कर पा रहा हूँ या मुझे उससे क्या बेनिफिट्स मिल रहा है, उन बेनिफिट्स को लिख लीजिए कि मैं अगर ये हासिल कर लेता हूँ तो मुझे ये फ़ायदे होंगे। अब आपने लिख लिए, अब दोबारा आंखें बंद कीजिए और वो तमाम नुकसानात के बारे में सोचिए कि अगर मैं ये हासिल नहीं करता तो मुझे क्या नुकसान हो रहा है, अगर मैं ये फ़ैसला नहीं लेता तो मुझे क्या नुकसान हो रहा है। वो तमाम नुकसानात को आप विजुअलाइज़ करें, वो तमाम पेन को आप विजुअलाइज़ करें। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक स्टूडेंट है, वो नहीं चाहता एग्ज़ाम देना, मुझसे नहीं याद हो रहा, तो वो लिख ले कि क्या-क्या नुकसानात होंगे, उसका साल ज़ाया हो जाएगा, उसके फ्रेंड्स आगे निकल जाएँगे, वो एक पीछे क्लास में रह जाएगा, लोग उसके बारे में बुरा बोलेंगे। जितना वो समझ सकता है कि क्या-क्या नुकसानात हो सकते हैं, वो नुकसानात आप लिख डालें और उसके बाद फ़ायदे पे भी नज़र रखें और नुकसानात पे भी। हमारा माइंड ऐसे ही काम करता है, ऐसे ही प्रोग्राम होता है अनकॉन्शियस माइंड। हम फ़ायदे की तरफ अट्रैक्ट होते हैं और नुकसान की तरफ से हम भागते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने भी हमें ऐसे ही चलाया है। ये काम कर लोगे तो जन्नत है, ये फ़ायदा दिखा दिया, नहीं करोगे तो जहन्नुम है, ये नुकसान दिखा दिया। तो कुछ लोग इसके डर से काम करते हैं, नमाज़ें पढ़ते हैं, जहन्नुम के डर से, उनको जन्नत की कोई लालच नहीं होती, सिर्फ जहन्नुम के डर के मारे नमाज़ पढ़ रहे हैं। कुछ लोग जन्नत की मोहब्बत में नमाज़ पढ़ रहे होते हैं, उनको जहन्नुम का खौफ नहीं होता। जैसे रात को नवाफ़िल पढ़ लें सारी सारी रात, नवाफ़िल से तो जहन्नुम का ताल्लुक़ नहीं है, ठीक है? नवाफ़िल तो आपको जन्नत की तरफ लेके जाएगी ना। हाँ, फ़र्ज़ में तो है जहन्नुम का, मैं नहीं पढ़ूँगा तो भाई जहन्नुम में चला जाऊँ, नवाफ़िल में तो नहीं है ना। लेकिन लोग जन्नत की मोहब्बत में पढ़े जा रहे होते हैं। तो ये 2 तरीके हैं ना, इसको आपने करना है आँखें बंद करके, फ़ायदे, नुकसानात।
اب تیسرا کام آپ نے کیا کرنا ہے، تیسرے کام میں آپ نے جہاں بھی جب بھی وہ جو فیصلہ آج آپ لیں گے وہ کام کے اسٹیپس کیا کیا ہوں گے. مثال کے طور پہ آپ کوئی کورس کرنا چاہتے ہیں اور 2 سال کا کورس ہے، کوئی گریجویشن کا کورس کرنا چاہتے ہیں، لیٹ سپوز کوئی ماسٹرس کا کورس کرنا چاہتے ہیں. آپ دیکھیے ماسٹرس اور ابھی اس کو ایک لائن سے کنیکٹ کیجئے، ٹائم لائن سے. کرنٹ یعنی ناؤ، 1 مہینے بعد، 2 مہینے بعد، 6 مہینے بعد، سال بعد، 2 سال بعد. آپ نے دیکھنا ہے کہ وہ 2 سال اور اس لائن کو کنیکٹ کرنے کے لیے میں آج سے کیا کیا کام کر سکتا ہوں یا کر سکتی ہوں. اور میں ہر مہینے اس کو دیکھیے کہ آپ اس کے قریب ہو گئے یا اس سے ہٹ رہے ہیں. جو ہدف ہے اس کو چنکس میں ڈیوائڈ کرنا ہے. جیسے ایک پلیٹ ہوتی ہے نا، کھانا کھانے کی آتی ہے تو ایک دم سے نہیں کھاتے، آپ نوالے بناتے ہیں، وہ چنکس ہوتے ہیں. ایک ایک نوالا کر کے پورا ہدف مکمل ہو جاتا ہے. لیکن آپ ایک ساتھ کھانے کی کوشش کریں گے، نہیں کھا پائیں گے. لیکن ایک ایک نوالے سے آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا، 1 یا 2 پلیٹیں کھا جاتے ہیں. ایسے ہی جو بھی آپ ہدف حاصل کرنا چاہتے ہیں اس کے چنکس بنائیے. لیٹ سپوز ویٹ لاس کرنا چاہتے ہیں، آپ نے بنایا 6 مہینے کا پروگرام. 6 مہینے میں کتنا ویٹ لاس کرنا چاہتے ہیں؟ بھائی 10 کلو ویٹ کم کرنا چاہتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پر منتھ آپ اس کو ڈیوائڈ کر لیں. 5 مہینے کے اگر گول ہے تو 1 مہینے میں 2 کلو آپ نے کم کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو اب ان 2 kgs کے لیے پہلا اسٹیپ کیا ہو سکتا ہے؟ ٹھیک ہے، تو اب آپ نے وہ 6 مہینے یا 5 مہینے کے گول پہ نظر نہیں رکھنی، اپنے صرف پہلے اسٹیپ پہ رکھنی. آپ نے گول بنایا ہے کہ میں نے اپنا جو ہے وہ واکنگ کے ذریعے کم کرنا ہے. اب ویٹ کم ہو یا نہ ہو، آپ نے چنکس بنا لیے کہ مجھے روزانہ 30 منٹ کی واک کرنی ہے، برسک واک. ٹھیک ہے، اس میں سے میں 10 منٹ کی کروں یا 30 منٹ کی ایک ساتھ کروں، جیسے بھی کروں. آپ نے صرف اس کو اپنے ڈیلی کے ہدف کو جو ہے وہ کنٹرول کرنا ہے. یعنی روز کے forget about 2 مہینے کہ 2 مہینے بعد کیا ہوگا. ہر دن کے ہدف کو صرف آپ نے دیکھنا ہے کہ کیا میں اچیو کر رہی ہوں یا رہا ہوں یا میں ڈیویٹ ہو گیا ہوں. یہ اس طرح سے جب آپ چھوٹے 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 پیسز میں اپنے گول کو ڈیوائڈ کریں گے تو آپ بڑی آسانی سے اچیو کر پائیں گے. چوتھی چیز، جو بھی فیصلہ لیا ہے آپ کہہ رہے ہیں نا کہ مجھ سے لیے نہیں جاتے، میں بیمار پڑ جاتی ہوں، اس فیصلے سے ریلیٹڈ ابھی اور اسی وقت کیا کر سکتی ہیں اس کو کر ڈالیں، یا کم سے کم 24 گھنٹے کے اندر پہلا اسٹیپ کر ڈالیں. مثال کے طور پہ میں آج سے اسموکنگ چھوڑنا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے، یہ میرا گول ہے، اسموکنگ نہیں چھوڑ پا رہی یا نہیں پا رہا. اسموکنگ کے لیے کیا، تو آج پہلا اسٹیپ کیا لیں گے آپ اسموکنگ چھوڑنے کے لیے؟ جائیے ابھی اور اسی وقت جتنے سگریٹس گھر میں باقی رہ گئی ہیں ان کو توڑ کے پھینک دیجیے پہلے. تو یہ ہو گیا پہلا اسٹیپ. یعنی جس مومنٹ میں آپ نے یہ فیصلہ لیا ہے کہ مجھے اسموکنگ چھوڑنی ہے، اسی وقت دیکھیے کہ پہلا اسٹیپ میں کیا کر سکتا ہوں یا کر سکتی ہوں. آپ نے سوچا کہ میں جم جوائن کرنا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے، پہلا اسٹیپ ابھی کے ابھی اسی وقت کیا ہو سکتا ہے؟ جیسے ہی یہ تھاٹ آئی ہے، پہلا اسٹیپ کیا ہو سکتا ہے کہ فوری طور پہ آپ نے کال کی جم میں اور اس کی فیس معلوم کر لی، فیس اسٹرکچر کیا ہے، ٹائم کیا ہے. ٹھیک ہے، اور ساتھ میں آپ نے اس میں انرولمنٹ کروا لی. یہ ہو گیا پہلا اسٹیپ. یا ابھی کے ابھی فوری طور پہ آپ نے جو ہے وہ اپنے ٹریک سوٹ نکالے، ساری چیزیں تیار کر لی. یہ پہلا اسٹیپ ہو. یعنی پہلا اسٹیپ، اگر ہم میں سے سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ جن لوگوں کے گول اچیو نہیں ہوتے وہ پہلا اسٹیپ ہی نہیں لے پاتے. زیادہ تر لوگ، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو کچھ قدم چلنے کے بعد پیچھے ہٹ جاتے ہیں، لیکن میجورٹی آف دا پیپل اسٹارٹ ہی نہیں کر پاتے. تو یہ جو 4 پوائنٹ میں نے آپ کو بتائے ہیں اس پہ آپ عمل کیجئے. آپ کے بہت سارے کام جو ہے نا، جیسے کہتے ہیں نا ریڈنگ آپ کو کرنی ہے نا، آپ کو کتابیں پڑھنے کا ٹائم نہیں مل رہا، بس 5 منٹ کی عادت لگا لیں. 5 منٹ فارمولا کہ اوکے اونلی 5 منٹ، جتنے چاہے وہ آدھا پیج ہی کیوں نہ ہو. آہستہ آہستہ آپ کا مائنڈ ریپروگرام ہوتا چلا جائے گا اور آپ زیادہ پڑھنا شروع کر دیں گے. لیکن آپ اگر 5 منٹ بھی نہیں پڑھ سکتے دن تک میں، جیسے قرآن پاک کی ٹرانسلیشن بہت سارے لوگ چاہتے ہیں ہم اسٹارٹ کریں گے اب کے رمضان میں اسٹارٹ کریں گے. میں کہتا ہوں ابھی کے ابھی اسٹارٹ کریں. اگر آپ کے ذہن میں تھاٹ آئیے نا، جائیے وضو بنائیے، صرف 5 منٹ پڑھ لیجیے، پھر دیکھیے یہ عادت کتنی تیزی سے آپ جو ہے وہ اس پہ اسٹک ہو پائیں گے. تو یہ 4 باتوں پر عمل کیجیے. سب سے پہلے ویژولائز کیجیے. اس کے ساتھ اور بھی ہو سکتا ہے، آپ ڈیلی بیسس پر رات کو سونے سے پہلے ویژولائز کریں کہ آپ اس کام کو اچیو کر رہے ہیں. آہستہ آہستہ آپ کا کچھ ہی دنوں میں مائنڈ ری پروگرام ہو جائے گا اور آپ اس کی طرف ایزیلی. اور کیا کر سکتے ہیں؟
گھر میں پوسٹرز لگا لیں اس کام کے، جو بھی آپ کا ویٹ لاس کرنا چاہتے ہیں آپ اس پہ لکھ لیجئے، ویٹ لاس کا ایک اچھا سا پوسٹر بنائیں، پرنٹ آؤٹ نکالیں، گھر میں لگائیں، ہینڈ ریٹن آپ ہاتھ سے بنا لیں. آپ کے جہاں جہاں آپ اٹھتے بیٹھتے ہیں وہ میسج آپ کو ملنا چاہیے دیکھ دیکھ کے. کچن میں لگا لیں، الماری میں لگا لیں، آئینے پہ لگا لیں. ٹھیک ہے، یہ وہ 6-7 پوائنٹ ہیں، اگر آپ ان پہ عمل کرتے ہیں آپ کوئی بھی ہدف بآسانی جو ہے وہ حاصل کر پائیں گے. انشاءاللہ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.